آج پاکستان کے اندر ایک ایسی شخصیت میدان عمل میں اتاری گئی ہے، عالمی اداروں کی سرپرستی میں اتاری گئی ہے، اس کو دنیا کی ہر بندہ چھوٹا بڑا جانتا ہے، جس نے علماء کا وقار مجروع کیا، وہ شخصیت میدان عمل میں کرائے کا وہ پالتو باشندہ جو ہر حکومت کو رینٹ پہ ملتا ہے، وہ ڈیزل کا بدبودار ڈرم، وہ ڈیزل کا گندا ڈرم، وہ ڈیزل کا بدبودار ڈرم، وہ جو منہ سے ہمیشہ جب بھی اگلے گند اگلے، جس کے اندر بغیرتی اور بے حیائی اور کمینگی کے سوا کچھ نہیں ہے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں، لفظ مولوی تیرے ساتھ جب لگتا گئے تو ہمارے سر شرم سے جھک جاتے ہیں، جب تجھے کوئی مولا نہ کہتا ہے تو علماء کی گردنیں شرم سے جھکتی ہیں، اس جیسے بغیرت کو مولا نہ کہنا اس لفظ کے اس سے بڑی توہین کیا ہوگی۔ جو کرائے پہ ملنے والا پالتو بے حیا ہو وہ کیسا مولوی ہو سکتا ہے جو بے نظیر صاحبہ کے قدموں میں بیٹھنا عزت سمجھے؟ کبھی اس کے خلاف فتوا بازی مال ملے تو قدموں میں آئے، نواز شریف کے خلاف فتوا بازی مال ملے تو قدموں میں آئے، مشرف کے خلاف بھونکنے والا کتا مال ملے تو قدموں میں آئے، اس کو کیا کہو گے؟ لیکن میں کہنا چاہتا ہوں، آج تم نے سر عام یہ کہا 14 اگست کو آزادی نہیں منائے گے، میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں، اور بے غیرت انسان سن لے، اور مودی کے یار سن لے، پاکستان کے غدار سن لے، پاکستان کی یہ 22 کروڑ عوام تجھے اپنے جوتے کی نوک پہ لکھ کر تجھ پہ لعنت کرتی ہے۔ ناراض تو نہیں ہوئے؟ میں کہہ رہا ہوں فضل الرحمان مولوی ڈیزل تیری سیاست پہ لعنت، ہاتھ اٹھا کے بولے تیری سیاست پہ لعنت، تیرے کردار پہ لعنت، تیرے وجود پہ لعنت، تیری سوچ پہ لعنت، تیری کمینگی پہ لعنت، بے غیرتی پہ لعنت۔ تو پاکستان کا دشمن ہے، ہم افواج پاکستان سے کہتے ہیں اس بے غیرت کو گرفتار کر کے، اس کے ناپاک وجود کے ٹکڑے ہوا میں بکھیر کے انڈیا کے بدماشوں کو بتا دو جو کہہ رہے تھے ہم پاکستانی عوام کو فوج کے مقابلے میں لائیں گے، اس مولوی ڈیزل کتے نے بتا دیا ہے کہ انڈیا کے سرمایہ پہ میں پلا ہوں۔ ہم کہنا چاہتے ہیں کمینے، اگر تو انڈیا کے سرمایہ پہ پلا ہے تو ہم محمد عربی کے لنکر پہ پلے ہیں۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ زور سے لگا کے بے غیرت ڈیزل کو بتا دو پاکستان کا مطلب کیا، پھر بتاؤ پاکستان کا مطلب کیا، دستور ریاست کیا ہوگا؟ وہ انڈیا کو خوش کرنے والے کتے سن لے، تیرے باپ نے ملک کی مخالفت کی، میرے بزرگ جماعت علی نے پاکستان بنا کے بتایا۔ اور کوئی گھر میں کھڑے ہو کر ایسی بات کرے، ہمارے کیونکہ میں پنڈو ہوں نا دیہاتی، ہمارے بزرگ کہتے تھے پتر کتا جدو ہلکا ہوئے مار دینا چاہیے۔ ناراض ہو گئے ہو؟ ناراض، یقین ہے ناراض۔ چلو مینوں معافی دے دیو، میں ایک باری پھر ناراض کروں گا تانوں، جڑے ناراض ہو نا ایک باری پھر ناراض کروں گا۔ بزرگ کہندے سن پتر جدو کتا ہلکا ہووے اونوں مار دیو، تے میں کہہ رہا باجوا صاحب کتا ہلکا ہو گیا ہی، میری مراد آپ سمجھ گئے، ہولی بولو نا، کتا ہلکا ہو گیا۔ پاک فوج سن لو، پاکستان کے فوجیوں سن لو، مولوی ڈیزل وہ کتا ہے جو ہلکا ہو گیا، مار دو۔ جڑے ناراض ہو ایک باری تواڈے لئی میں پھر آکھوا، صرف ناراض بندے لئی، ناراض بندے، کیمرے والا ذرا کیمرہ گھما،
میں ناراض بندہ میں ناراض ہو کے نہ جاؤ ناراض ہو کے نہ جاؤ ناراض ہو کے تو یا سخت ناراض ہو کے جاؤ دو جمعہ بعد میں آیا کچھ تے پیڑا کڈنی ہے میں لیکن میں نے لندن میں بھی تمہیں نہیں بلایا اور لندن والے بھی کہہ رہے تھے یہ جڑی تواڈی مسجد علی قوم ہے یہ آندھی کتھو ہے ذرا مووی گھماؤ میں پھر کہہ رہا ہوں تاکہ پتہ چلے کہ کوئی بندہ ملک سے محبت کرنے والوں کے علاوہ ادھر نہیں بیٹھا ہم سارے پاک فوج سے محبت کرنے والے ہیں ہم ملک سے محبت کرنے والے ہیں اور میری بات سن لو 14 اگست کو پہلے جتنے بھی سال ہو گئے ان سب سالوں سے زیادہ ٹور تپے نال منا کے مولوی دیدل نو دس دو کتے ایک عام ملک نال پیار کرنے والی ہے 14 اگست کو اس دھوم سے آزادی مناؤ صبح کا آغاز تلاوت ہو نعت سے کرو درود و سلام پڑھ کر پاکستان کے لیے شہید ہونے والے ہر ایک سویلین فوجی سب کے لیے آپ اسالے ثواب کرتے ہوئے ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہو اپنے بچوں میں یہ جذبہ بھریں ہماری طاقت و قوت اللہ کے دین کے لیے حضور کی عزت کے لیے اور پاکستان کی سلامتی کے لیے تاکہ دنیا کے سارے لوگوں کو پتا چل جائے یہ قوم مصطفیٰ کے دین کے لیے مرانے والی ہے ملک کے لیے اور پھر میں کہوں گا ہماری پاک فوج کتا ہلکا ہو گیا جے تو سمجھا کو تک یہ نہ کو بھئی وہ آپ ہی کہندہ رہے ادنی گل میں کرنی ہے تو آڈے کل کرانی ہے تاکہ سارے یہ دے شریک ہو جائیے اور اگلی گل تجھے کرنی ہے کتا ہلکا ہو گیا جے جزاکم اللہ ہوں یہ تو نہیں آکو گے نا انہیں کلے آخ ہوں سارے